बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नासरा अलवी। हमने पिछली वीडियो में ये देखा कि बाबल मंदब की कितनी अहमियत है और इसको कैसे हम बता सकते हैं कि ये दुनिया की सांस की नाली है। इसकी इतनी अहमियत है क्योंकि यहाँ से 30% कंटेनर शिप्स गुजरते हैं इस छोटे से रास्ते से। पूरी दुनिया की 12% तिजारत यहाँ से होती है और यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि 16 केबल्स जो हैं वो गुज़रती हैं और इसको इसीलिए हम लिटिल नियोम कह सकते हैं कि इस छोटे से नन्हे से नुक्ते से दुनिया की रोशनी गुज़रती है। और फिर मैंने आपको इसमें बताया कि पुर्तगीज़ जो हैं उन्होंने तकरीबन 111 साल वो वहाँ पर रहे और उन्होंने कार्टा सिस्टम जो है उस कार्टा सिस्टम का बोर्ड वहाँ लगाए रखा, फिर उससे वो रेवेन्यू कमाते रहे। फिर ब्रिटानिया जो है तकरीबन 128 साल तक वहाँ पर रहा। उन्होंने मैरी टाइम प्रोटेक्शन के नाम से रेवेन्यू अपना अर्न करते रहे। उसके बाद टर्किश 200 साल तक वहाँ पर रहे। तो इस छोटे से जजीरे पैरम पर उन्होंने कस्टम टैक्स की सूरत में रेवेन्यू अपना अर्न करते रहे। उसके बाद सोवियत यूनियन रहा वहाँ पर तकरीबन 23 साल, तो वो कम्युनिस्ट था और उस टाइम में जो अरब की ये वाहिद, पूरी अरब दुनिया की आप कह सकते हैं कि ये वाहिद कम्युनिस्ट रियासत बन गई अदन, यमन। तो ये सब सिलसिला चलता रहा, यानी इस 500 साल में इस छोटे से जजीरे पैरम पर, मियोन पर मुख्तलिफ झंडे जो है मुख्तलिफ टाइम में बदलते रहे। तो इससे हम सब इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये दुनिया की सांस की नाली है, इसकी बहुत अहमियत है। लेकिन आज हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि इसका नाम बाबल मंदब यानी आंसुओं का दरवाज़ा या गेट ऑफ टीयर्स क्यों पड़ा। इसके लिए मैं आपको इनके शायर, यमनी शायर अब्दुल्ला बरदोनी का ये शेर सुनाती हूँ। या बहरु कम फीका मिन मासाती, या बहरु कम फीका मिन मासाती व कम अला शाती अका मिन अबराती। ऐ समंदर, तुझ में कितने अलमिये हैं और तेरे दोनों किनारों पर कितने आंसू हैं। तो मैं आपको आज इस बाबल मंदब के आंसू गिनवाती हूँ। पहला आंसू जोग्राफिकल, के यहाँ पर ये जो 26 किलोमीटर का जो समंदरी रास्ता है, एक्चुअली इट इज़ 29 किलोमीटर। तो 3 किलोमीटर का जो हिस्सा है वो जबूती की तरफ होता है और 26 किलोमीटर का जो रास्ता, जो उसका टुकड़ा है, समंदरी जो पैसेज है, वो यमन की तरफ है और उसी में ये छोटा सा जजीरा 13 किलोमीटर का है। तो यहाँ पर अराउंड 40 to 50 किलोमीटर पर आवर, यानी इसकी स्पीड से हवाएं चलती हैं, यानी बहुत तेज़ हवाएं चलती हैं। तो इन तेज़ हवाओं की वजह से ये होता है कि जो रेड सी है यानी बहरा अहमर जो है, वो उससे पानी जब गल्फ ऑफ अदन में आता है तो भंवर बन जाते हैं, यानी वर्लपूल्स बन जाते हैं। तो उस भंवर में या उस वर्लपूल्स में जो है ये जहाज़ घिर जाते थे और वो डूब जाते थे। तो इस तरह से वहाँ पर इंसानी यानी जानी और माली नुकसान होता था। तो और वहाँ पर छुपी हुई तेज़ चट्टानें भी हैं। तो उस वक़्त तो लकड़ी के जहाज़ होते थे तो वो इससे टकरा जाते थे और इस तरह से भी माली और जानी नुकसान होता था। तो इसलिए इसका नाम बाबल मंदब यानी आंसुओं का दरवाज़ा या गेट ऑफ टीयर्स पड़ा। दूसरी रीज़न इसका ये था कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने की बात, यानी उससे पहले तो ये एक जो रेड सी था वो एक पुल था, यानी हबशा और यमन के दरमियान सिर्फ एक ब्रिज था ये, और ये दोनों एक बहुत इत्तेहादी थे, इनके कल्चरल डिफरेंसेस भी कम थे। तो यहाँ से सोने का, खुशबू का, यानी जो भी तिजारत होती थी वो यहाँ से होती थी। तो उस वक़्त मलका बिल्कीस के ज़माने में ये जो पैसेज है ये तो सोने का ताज था,
یہ اتنی امپورٹنس تھی اس کی، تو وہاں پر یہ سارا کچھ چلتا تھا. لیکن کیا ہوا کہ ایک زلزلہ آیا، زلزلے نے ان کو جدا کر دیا، یعنی حبشہ اور یمن دونوں جدا ہو گئے، تو یہ جدائی کا غم ہو گیا، تو یہ آنسوؤں کا دروازہ ہوا. اس طرح سے بھی باب المندب کہہ سکتے ہیں کہ گیٹ آف ٹیئرز، کہ دو لوگ جو ہے وہ آپس میں جدا ہو گئے. تیسرا یہ ہوا کہ یہاں سے غلاموں کی تجارت ہوتی تھی، تو کشتیوں میں بہت سارے غلاموں کو افریقہ سے لایا جاتا تھا. وہ بعض اوقات تو وہ کیا کہتے ہیں زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوتے تھے، اور کچھ تو بیچارے راستے میں مر جاتے تھے، تو ان کو سمندر میں پھینک دیا جاتا تھا. اور وہ ظاہر ہے وہ جدائی ہوتی تھی ان کے اپنے ملک سے، اور دوسرے ملک میں غلامی میں جانا تو ان کے لیے بھی آنسوؤں کا دروازہ بنا، تو یہ گیٹ آف ٹیئرز ہوا. تو یہ جو سلسلے یہ چلتے رہے. پھر آئی تھنک 2008 سے 2012 تک وہاں پر پائرٹس جو تھے، وہ قزاق جو تھے، وہ بھی وہاں پر ہوتے تھے، تو انہوں نے بھی ان جہازوں کو لوٹنا شروع کر دیا تھا. تو ملاحوں کے لیے تو اور ان کی فیملی کے لیے تو رونے کا ہی ہوا نا سبب. تو یہ بھی گیٹ آف ٹیئرز بنا، تو آنسوؤں کا دروازہ بنا. یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ چلتی رہی ہیں. تو یہاں پر المیات ہوتے رہے، اور یہاں پر دوسرے لوگ آ کر اس پر قبضہ کرتے رہے. تو یمنیوں کے لیے تو وہ گیٹ آف ٹیئرز ہی بنانا، اس کی وجہ سے جنگیں رہیں، اس کی وجہ سے وہاں پر بارود کا سلسلہ چلتا رہا. تو یہ اس لیے اس کا نام باب المندب رہا. لیکن اب آپ کو میں یہ بتاتی ہوں کہ ہاں، بلکہ عبداللہ بردونی نے باب المندب کے بارے میں کیا کہا. عبداللہ بردونی کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ سنعانی، یعنی انہوں نے اپنے ایک شعر میں یہ بیان کیا، سنعانی لیسا لیدم بن سواءن، سنعانی لیسا لیدم بن سواءن بیتنا رکنہ باب المنادب، یعنی ہم تکلیف اٹھائیں گے کسی گناہ کی وجہ سے نہیں، بلکہ صرف اس لیے کہ ہمارے گھر کا ایک کونا باب المندب ہے. تو عبداللہ بردونی وہ شاعر ہیں جو 6 سال کی عمر میں بصارت سے محروم ہو گئے تھے اسمال پاکس کی وجہ سے. لیکن عرب ان کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے یمن کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اب آپ ان کے شعروں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کیسے یمن کو دیکھتے ہیں، کیسے وہ بتاتے ہیں کہ بھئی ہم کیا ہیں، ہمارے پاس کیا ہے، ہماری کیا وجوہات ہیں، ہمارے پاس کیا ریزنز ہیں کہ ہم اس باب المندب کی وجہ سے تکلیفیں اٹھا رہے ہیں. اور آج ہم گلف میں، پورے گلف میں یمن کو پورسٹ کنٹری کہتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے. میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی کہ ایسا نہیں ہے، اور کیسے نہیں ہوگا یہ بھی بتاؤں گی. تو اس وقت میں باب المندب کے بارے میں یہی عبداللہ بردونی کا یہ تھوڑے 2 اور شعر ہیں وہ بتاتی ہوں، بیان کرتی ہوں. نحن حراس العالمی، نحن حراس العالمی فی باب ننام و نسحو، فی باب ننام و نسحو نحرس احلام البشری و نموت جوعا. ہم دنیا کے محاسب ہیں، ہم دنیا کے محافظ ہیں. نحن حراس العالمی، ہم دنیا کے محافظ ہیں. فی باب ننام و نسحو، اس کے دروازے پر سوتے جاگتے ہیں. نحرس احلام البشری، انسانوں کے خوابوں کی پہرہ داری کرتے ہیں. اور نموت جوعا، اور خود بھوک سے مر جاتے ہیں. نحن حراس العالمی، نحن حراس العالمی لیکننا عراة حفاة جیاع. نحن حراس العالمی لیکننا عراة حفاة جیاع. ہم دنیا کے محافظ ہیں مگر ننگے پاؤں، ننگے بدن، بھوکے ہیں. وفی ایدینا، وفی ایدینا، حالانکہ ہمارے ہاتھوں میں مفاتیح البحاری، مفاتیح البحاری وفی ایدینا، اور ہمارے ہاتھوں میں سمندروں کی چابیاں ہیں، ہمارے ہاتھوں میں سمندروں کی چابیاں ہیں. اور راتب اخذوا غیرنا
اور تنخواہ کوئی اور لے جاتا ہے۔ سوچنے کی بات ہے کہ کیسے یہ باب المندب اتنا اہم دنیا کی سانس کی نالی اور اس کے فائدے دنیا کے اور لوگ لے جاتے ہیں۔ اب آج بھی یہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ آج بھی یہ باب المندب آج بھی کیوں باب المندب ہے۔ یہ جزیرہ پیرم 13 کلومیٹر کا، وہاں پہ آج امارات ہے، امارات قابض ہے، اور آسمان یمن کا سعودیہ اور امریکہ کے پاس ہے، اور سمندروں میں یورپ کے جہاز ہیں، جبکہ یمنی 17 ملین یمنی بھوک کا شکار ہے، 2.3 ملین بچے مال نیوٹریشن کا شکار ہیں۔ تو میں اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیسے باب المندب جو ہے وہ باب الضحکات بن سکتا ہے، یعنی گیٹ آف پراسپیرٹی ہو سکتا ہے، اور انشاءاللہ ہوگا۔ Stay blessed, stay connected. See you soon.